अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज हम जुनून के बारे में बात करेंगे, जिसे माली खौलिया या मिराक भी कहा जाता है। आम लफ्ज़ों में इसे पागलपन कहते हैं और अंग्रेज़ी में इसे इंसैनिटी या मेलनकोलिया या मैनिया कहते हैं। तो नाज़रीन, ये मर्ज़ जो है, इसकी अलामात में ये है कि इन अमराज़ में दिमाग के छोटे या बड़े फतूर के बाइस मरीज़ के अक्ल होश जवाब दे जाते हैं और ख़ुद फरामोशी की कैफ़ियत तारी हो जाती है। मरीज़ को कुछ याद नहीं रहता। इसका बाइस दिमाग पर घरेलू तफक्कुरात यानी घर के मामलात के फ़िक्र और परेशानियाँ या किसी दीगर वजह से हद से ज़्यादा बार पढ़ते रहना यानी वज़न पढ़ते रहना, दबाव पड़ना, नाकामी इश्क़, कोई बहुत बड़ा रंजो गम या सदमा बर्दाश्त ना हो सके, मनशियात का इस्तेमाल, असबी सदमा, जल्क़, कसरत जमा, हद से ज़्यादा दिमागी मेहनत, अमराज़ रहमो आलात तनासुल, आतिशक़ी या मौरूसी अखराजात वग़ैरह हो सकते हैं। मुख्तलिफ़ मरीज़ों में इन अमराज़ की शिद्दत का दर्जा नाज़रीन मुख्तलिफ़ होता है। शुरू में तबीयत गिरी गिरी रहती है। दर्द सर और दौराने सर नीज़ हवास बाख्तगी की शिकायत रहती हैं। ख़यालात में परागंदगी, बेचैनी, परेशानी और बेख़ाबी होती है। बाज़ मरीज़ों में चिड़चिड़ापन, जोश और गुस्सा ज़्यादा हो जाता है। मरीज़ के ख़्याल में गैर सेहतमंद किस्म की यकसुई और लगन की सी कैफ़ियत पैदा हो जाती है। बाज़ मरीज़ इंतहाई खामोश और तन्हाई पसंद हो जाते हैं। बाज़ ख़याली घोड़े दौड़ाने और हदियानी कैफ़ियत का शिकार हो जाते हैं। बाज़ कपड़े फाड़ने और अपने ही जिस्म को काटने, जगह जगह से कागज़ और चीथड़े, बेमसरफ़ किस्म की चीज़ें उठाते फिरते हैं और भवों का चढ़े रहना इन अमराज़ की ख़ास अलामत है। नाज़रीन गिरामी, ये तो थी अलामात जुनून की। अब हम इसके लिए पहले चंद होम्योपैथिक दवाएं तजवीज़ करते हैं और फिर उसके बाद बायोकेमिक दवाएं तजवीज़ करेंगे। तो इसमें जैसा कि हमने बताया कि ये पागलपन होता है, जुनून पागलपन को कहते हैं। इसमें अक्ल होश का मख्तल हो जाना यानी अक्ल होश जाता रहता है। तो इसमें होम्योपैथिक दवाओं में सबसे पहले जो है नाज़रीन, वो है रावुल्फिया सरपेंटेना। रावुल्फिया सरपेंटेना दवा जो है, ये इस मर्ज़ की मखसूस तरीन दवा है। उसके बाद दूसरी दवा वो है पैसिफ्लोरा। पैसिफ्लोरा जो है, ये भी ख्वाब आवर दवा है और ये ख्वाब आवर के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। इससे मरीज़ का ज़हनी जो दबाव और तनाव होता है, उसमें कमी आती है। तो इसके बाद नाज़रीन हम बयान करते हैं कुछ अपना बायोकेमिक दवाएं। तो बायोकेमिक दवाओं में जो दवाएं सर फहरिस्त हैं, वो है कालीफॉस। नाज़रीन, कालीफॉस जो है, ये इन अवारस की खुसूसी दवा है जिनमें तबीयत यानी गिरी गिरी और मुज़मिल रहती है। चिड़चिड़ापन और बेचैनी हद से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। बेख़ाबी और निस्यान यानी भूलने की शदीद तकलीफ़ होती है और ज़रा से ज़हनी काम से दिमाग में उलझाव बढ़ता है और सोचने समझने की सलाहियत जवाब दे जाती है। मरीज़ ज़कीउल हिस्स हो यानी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो, इंतहाई शर्मीला हो, सब्र ज़ब्त से आरी हो, खोया खोया नज़र आए, नक़ाहत का आलम हो यानी कमज़ोरी बहुत ज़्यादा हो जाए,
شور غل ناقابل برداشت ہو اور غشی کی کیفیت محسوس ہو، گھریلو تفکرات کی زیادتی، الجھے خیالات، ماضی میں کھویا رہے، مالی خولیائی کیفیت، اعصاب پر قابو نہ رہے، تصوراتی شکلیں یا اجسام نظر آئیں، اور خوشی کے عالم میں حالت بہتر رہے، مریض تنہائی پسند ہو، پست ہمتی سے آہیں بھرتا رہے اور ہر بات کے تاریک پہلو پر نظر رہے۔ It means that if someone becomes pessimist، حالت خواب میں بھی آہیں اور سسکیاں بھرے، بچوں میں راتوں کو ڈر جانے کی کیفیت، پوری دیوانگی، قوت استدلال بالکل ختم، مراق، مالی خولیہ کے مختلف مدارج، ان امراض میں تنہا اور فرم فاس کے ساتھ یکے بعد دیگرے یہ دوا جس کا ہم نے اوپر ذکر کیا ہے یعنی کالی فوس دی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین دوسرے نمبر پر جو دوا ہے وہ ہے کلکیریا فوس۔ یادداشت جواب دے جائے، خیالات کی یکسوئی بالکل نہ ہو، ذہن ایک خیال سے دوسرے خیال پر اور دوسرے سے تیسرے خیال پر بھٹکتا رہے، خاص طور پر جلک وغیرہ یعنی مشت زنی، ہتھ رسی کے عادی مریضوں کے ذہنی امراض اور کھویا رہے اور احمق نظر آئے، مستقبل کے سلسلے میں بے حد فکر مند، تنہائی پسند، غموں اور مایوسیوں میں گھرا ہوا مریض ہو تو ایسے مریض کے لیے کلکیریا فاس انتہائی بہترین دوا ہے۔ اس کے بعد ناظرین نمبر آتا ہے فیرم فوس کا۔ یہ ہوتی ہے ایسے مریضوں کے لیے کہ غصہ کے بعد ہونے والے دماغی یا ذہنی عوارض، شدید قسم کا مراق ہو، چہرے پر سرخی اور تمتماہٹ رہے، آنکھوں میں سرخی رہے تو فیرم فاس دوا ہے۔ اس کے بعد ہے نیٹرم میور۔ ناظرین شدید قسم کی اداسی جس کے ساتھ اختلاجی کیفیت بھی شامل ہو، مستقبل کے بارے میں تشویش رہے، طبیعت گری اور اسی دوروں کی صورت میں اداسی دوروں کی صورت میں آئے جس کے ساتھ آنتوں کی لعابدار جھلیوں کی خشکی کے باعث قبض کی شکایت بھی ہو، مریض جیسے ہر وقت بھرا بیٹھا ہو، ہذیانی کیفیت ہو یعنی پاگل پن کی، تو دوا ہے نیٹرم میور۔ اس کے بعد ہے میگنیشیا فاس۔ مریض کو ذہنی طور پر ایسی چیزوں کا احساس ہو جن کا کوئی وجود ہی نہ ہو، یعنی وہ خیال اور تصور میں چیزوں کو سنے، مثلا آوازیں، خوشبو وغیرہ، یا مریض کو ایسی چیزیں ظاہرہ طور پر دکھائی جائیں جو فی الحقیقت موجود ہی نہ ہوں، یعنی وہم، ایلیوژنس، اور کوئی دماغ یا ذہنی کام کرنے کی صلاحیت نہ ہو، کوئی دماغی یا ذہنی کام کرنے کی صلاحیت نہ ہو بلکہ سوچنا سمجھنا بھی اس کے بس میں نہ ہو۔ کالی فاس کے ساتھ یکے بعد دیگرے دینا جو ہے وہ میگنیشیا فاس کا مفید ہے۔ اور آخر میں ہے ناظرین نیٹرم سلف۔ مریض کو خودکشی کرنے کی لگن رہے جس کے ساتھ صفراوی علامات بھی موجود ہوں، یعنی سوسائڈل اٹیمپٹ کی اگر ٹینڈنسی ہو پیشنٹ میں تو نیٹرم سلف دوا بہترین دوا ہے۔ ناظرین یہ تو تھا مالی خولیہ یعنی جنون کا مرض اور اس کی علامات اور اس کی ہومیوپیتھک اور بائیوکیمک دوائیں۔ اب ہم اس کے لیے چند ضروری ہدایات بیان کرتے ہیں۔ مریض کو صاف ستھرا اور خوش و خرم رکھنے کی کوشش کریں، اسے تفریحات میں الجھائے رکھیں، اس کے سامنے اس کی بیماری کے تذکرے یا اس کی صحت یابی کے لیے تشویش یا ہمدردی کے اظہار اس کے لیے مضر ہوں گے، یعنی نقصان دہ ہوں گے۔ مریض کو یہ احساس دلانے کی کوشش کریں کہ وہ بالکل ٹھیک ہے، غذائیں سادہ اور زود ہضم استعمال کروائیں۔ مریض کی کیفیت اور مدت کے لحاظ سے علاج بھی بعض اوقات زیادہ لمبا ضروری ہوتا ہے، اس لیے مریض کے لواحقین کو ہدایت کریں کہ مستقل مزاجی سے مریض کا علاج جاری رکھیں۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتا ہوں۔ حیات و صحت رہی تو انشاءاللہ آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ امید ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے تاکہ ہم اچھی ویڈیوز آپ کے لیے بناتے رہیں۔
تو ناظرین، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔